ਅਜ ਤੁਹਾਡਾ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਈ ਜੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸਾਹਬਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਕਿਤਾਬਾਂ ਸ਼ਰੀਅਤਾਂ ਕਾਇਦੇ ਕੁਲੀਏ ਦਸਤੂਰ ਆਇਨ ਉਮਤਾਂ ਸਹੀਫੇ ਕਲਮੇ ਔਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਿਰਾਂ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਨਬੂਵਤ ਔਰ ਰਸਾਲਤ ਦੀਆਂ ਪੱਗਾਂ ਰੱਖ ਛੜੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੱਲ ਅੱਲਾਹ ਵਹੀ ਕਰੇ ਉਹ ਇੰਨੇ ਹੀ ਨਾਮ ਲੈ ਕੇ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਮਾਨ ਨਹੀਂ ਲਾਉਣਾ ਤੇ ਮੁੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਲਿਆਉਣਾ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਇਮਾਨ ਕਾਲਾ ਜੀ ਵੇ حضرت عمر بن شعیب رضی اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بات سن کے نا صحابہ کرام نے پھر بولے عرض کی تھی یا رسول اللہ یہ فرشتے بھی نہیں نبی بھی نہیں سنو سنو مسلمانوں آئے سنا یہ فرشتے بھی نہیں تے نبی بھی نہیں فقالوا فنحن سونا مڑ اسی صحابہ ساڈا ایمان عجیب ایمان ہے سنو میرے نبی دے غلامو میرے مصطفی دا کرم اور اپنے مقدرات تے ناز کرو سونا مڑ اسی صحابہ ساڈا ایمان عجیب ایمان ہے میرے نبی نے فرمایا صحابہ قال وما لهم لا يؤمنون اور تہاڈا ایمان ہے کاڈا عجیب ہے بد نصیب ہے جڑا لویٹی سبحان اللہ پیار اللہ جانور سجدے کرن اگر بند پوری مصطفیٰ دی نبوت اور رسالت دی گواہی دے کملی والے مینو نہ کھائی مینو زہر لگا گوشت بولے سونے مینو نہ کھائی مینو اس بیبی زہر لائے جبری تقریر نہ مینوں میں کرنی جی مزاج ہو گیا کس کو ادھار لے کے آنی ہے مول لے کے آنی جی رج گیا تو سلام پڑھ لینے چلو بارہ تو وجن دیو کنے وجن دیو اللہ کرے تواڈے بارہ نہ وجن باقی خیر اللہ پاک تانوں سلامت رکھے حضور